शर्म आती है तुमको? तुम्हारे हर मस्जिद का, छोटी से छोटी मस्जिद का नमाज पढ़ाने वाला इमाम कहलाए, और जो रसूल का नवासा है उसको इमाम कहते हुए मौत आती है। इसकी वजह मैंने आपको बता दी, इसलिए आती है कि तुम्हारा जिस अजदाद से तुम्हारा वास्ता है, इस वजह से तुम्हारे हजारों इमाम बने हुए हैं। फलाने की इमाम का ये कौल, फला इमाम का ये कौल। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। कल शब आशूर का तज़किरा किया और आज शाम गरीबा आ गई। शाम गरीबा की तफसीर कुछ इस तरह से है कि 1926 से इसका आगाज़ हुआ कि हर 10 मुहर्रम की रात को जब वाक़े करबला बयान किया जाता था और मसाइब के दौरान तमाम मर्द अहले बैत रसूल के और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के असहाब व अंसार जब सब शहीद हो गए और बीवियों के खेमे जला दिए गए, और फिर वाक़यात में और रिवायत में जो आया है कि जलते हुए खेमों में से जनाब आबिद बीमार, जो जिनको खुदा बंदा, जिनको अल्लाह ताला की मसलहत से बीमार किया गया था ताकि इमामत चल सके आगे, उनको अपने कंधे पे उठा के और वो करबला के लकोदक सहरा में जा बैठी। ये सारी चीज़ें बयान करने से पहले मैं आप लोगों की खिदमत में, जो भी ख़वातीन और हज़रात यहाँ बैठे हुए हैं, अल्लाह पाक हमें कोई गम ना दे सिवाय गम हुसैन अलैहिस्सलाम के और उन बीवियों के। आज की जो शाम है, इस शाम से ज़्यादा पूरा शौब वाक़यात और पूर मसाइब वाक़यात 11 मुहर्रम से और आज रात से शुरू हो गए हैं कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने और उनके रफ़क़ा ने जो दुश्वारियाँ, जो मसाइब व आलाम झेलने थे, वो बहुक्म खुदा शहीद होकर मैदान करबला में पड़े रहे, लेकिन बीवियाँ बेसर व सामानी की हालत में उस रेत पे बैठी हुई हैं, और उस रेत से फिर उनका सफ़र शुरू होगा और वो सफ़र 40 दिन पे मुहित होगा। वो मसाइब इन 10 दिनों के मसाइब से कहीं ज़्यादा हैं कि जिनके बारे में हम जिक्र करते हैं, रोते हैं। और हमारे यहाँ 99% तबका ऐसा है कि जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के फ़ज़ाइल और मसाइब पर अपने आंसू बहाता है, उनके अलम सजते हैं, अलम की परचम कुशाई होती है, मातम किए जाते हैं, जुलूस निकाले जाते हैं, और उसके बाद 10 मुहर्रम की रात को जुलूसों से वापस आकर एहतजाज करके बड़े इत्मीनान के साथ नहा धो के सब बीवियाँ भी और सब नौजवान भी वो सो जाते हैं। और जो रात असल जागने की थी, उस रात को हम लोग सो रहे होते हैं। तो वो बीवियाँ कि जो अंधेरे में की रात में करबला के उस दश्त में बैठी हुई हैं, रेत गर्म है, अंधेरा है, बच्चियों को बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ढूंढ रही हैं, कहाँ से उनमें इतना बलबला, कितना हौसला आ गया था। मौला हुसैन आपके गम को जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने बर्दाश्त कर लिया, लेकिन आप जो वसीयत बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा को करके गए थे कि मेरे बाद मेरे बेटे सैयद सज्जाद का ख्याल रखना, बीवियों का ख्याल रखना। भैया
زین العابدین کا کام بھی میں نے کیا. ایک ہلکی سی لکڑی لے کے بچوں کی حفاظت بھی میں کر رہی ہوں. بھوک سے بچے پیاسے ہیں. اے بیوی ہم سونے والے ہیں, ہم سو رہے ہیں. ہماری عزاداری آج ختم ہو گئی, ہمارے آخری سلام بھی آج ختم ہو جائیں گے. اور وہ جو سلام پڑھا جاتا ہے گھبرائے گی زینب, وہ بھی بی بی آج تک ہے. ہم بہت آپ سے معافی کے خواہشگار ہیں, ہم گناہگار ہیں میری بی بی. ہم تو وہ حق ادا ہی نہیں کر سکے جو آپ نے کربلا میں امام حسین علیہ السلام کا حق ادا کر دیا تھا. اب تو ہمیں آپ کا حق ادا کرنا تھا. لیکن ہم کتنے بدنصیب ہیں کہ ان 10 دنوں میں اس کے بعد آپ کے مصائب کو بھول گئے, شام کے بازاروں کو بھلا دیا, آپ کی مدینے کے یادوں کو بھلا دیا, کربلا کے واقعات کو بھلا دیا. جو آپ نے صبر وہاں پہ دیکھا, کس طرح آپ نے اپنے بچے شہید کروائے, کس طرح ام لیلہ آپ نے اپنا بیٹا علی اصغر شہید کروایا, کس طرح ام رباب آپ نے حضرت علی اصغر کو شہید کروایا. لیکن آپ سب لوگ آج خاموش ہیں. یہ صبر ایوب سے بھی بڑھ کے آپ کا صبر ہے. انہوں نے تو رو رو کے اپنی آنکھوں کی بینائی ضائع کر دی تھی, لیکن بیویاں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہی ہیں, لیکن کوئی رو نہیں رہا ہے. سب صبر کر رہے ہیں کہ زینب اکیلی ہے, شریکت الحسین, امام حسین کی ایک ہی بہن, جو بعد میں امام حسین کا جس نے سہارا لیا, اور امام حسین کے لیے اور اہل بیت رسول کے لیے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے نانا کا پیغام لے کے وہ حق ادا کیا کہ یزید کے سامنے بھی امام زین العابدین خاموش رہے. بی بی آپ نے خطبے دیے اور آپ نے اپنے خطبوں سے تمام وہاں پہ جو بیٹھے ہوئے تھے درباری ان کو رلا دیا. اور وہاں پھر آپ نے اپنے بھائی کے اس سر کو دیکھا جس پہ یزید ملعون چھڑی مار کے کہہ رہا تھا کہ آج ہم نے اپنے بدر کے لوگوں کا بدلہ لے لیا. یہ آل بنی ہاشم کا ڈھونگ تھا کہ جن پر وحی آتی تھی, یہ سب جھوٹ تھا. کہ ان پہ قرآن نازل ہوا, یہ سب جھوٹ تھا. یہاں سے آپ اندازہ لگا لے کہ یزید مسلمان تھا. اگر مسلمان تھا تو اس نے ان بدر کے کافروں کو جن کو حضرت علی علیہ السلام نے جہنم پہ نار کیا تھا, آج اس کا بدلہ کون دے رہا ہے؟ بی بی زینب دے رہی ہے. یا رسول اللہ, یا حسین, یا علی, آپ نے دیکھا ہوگا آج کا منظر کہ آج زینب اکیلی یکو تنہا ہے اور مسلمان آج خاموش ہے. اگر گورنمنٹ آف پاکستان نے چھٹیاں کی ہیں, چھٹیوں میں اے رسول اللہ آپ کا کلمہ پڑھنے والے آج پکنکیں منا رہے ہیں. ہمارے والدین میں سے, ہمارے بچوں میں سے کوئی مر جاتا ہے تو غم 1 سال کا ہوتا ہے, 15 دن کا ہوتا ہے, 1 سال زیادہ سے زیادہ ہوتا ہے, 1.5 سال ہوتا ہے. لیکن بی بی آپ کا معاوضہ ہے, یہ مولا حسین آپ کے خون کا معاوضہ ہے کہ 1400 صدیاں بیت گئی, 1400 سال بیت گئے, آج بھی ایسا لگتا ہے کہ واقعہ آج ہوا ہے. اور ہم اپنے تمام دکھوں کو بھول کر, اپنے آراموں کو بھول کر, چاہے گرمی ہو, چاہے سردی ہو, چاہے بارش ہو, بڑے بڑے علم اٹھاتے ہیں, آپ کی یاد میں روتے ہیں. لیکن آپ کی یاد میں رونا یہ ہمارے جذبات اور آپ سے محبت کی ایک آواز ہے بی بی. لیکن جس مقصد کے تحت آپ نے جان دی, آپ کے
भाई ने जान दी, आपके बच्चों ने जान दी, हजरत इमाम हुसैन और असहाबे कराम ने जान दी। उसका फलसफा क्या है? वो फलसफा हम भुला बैठे हैं। हमने फलसफे को बहुत महदूद कर दिया है। मौला, हम आप पर बहुत जुल्म कर रहे हैं। आपके उस फलसफे को बयान नहीं करते कि आपने क्यों क़याम करबला किया, किस वजह से आप करबला आए, क्यों बीवियों के साथ आए। आज तक कोई ऐसी मिसाल मिलती है जंगों की कि जो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की हो? ये यजीद के फौजों में से जो जंग थे उनमें उनकी बीवियां या उनकी बच्चियां साथ थी, किसी की नहीं थी। उनको अपने पर्दों का इतना ख्याल था। लेकिन या इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, हम कितने बदनसीब हैं। आपकी बच्चियां, छोटे छोटे बच्चे इतनी गर्मी में खेमों के अंदर बैठे हुए, पानी की बूंद नहीं पहुंचने दे रहे हैं। वो अय्याशी कर रहे हैं, पानी पी रहे हैं, और आपका सब तमाम आपके पास ताकत होते हुए, और आपका ये सब्र जो है, सब्र अय्यूब से भी, सब्र याकूब से भी बुलंद तरीन चला गया। यही वो लोग हैं कि जिनके लिए कलाम पाक में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया था कि हमने मोमिनों की जानें जो है वो उनके ईमान की जानों के बदले में खरीद लिए, उनकी और अपनी रजा मैंने उनको दे दी है। रजा इलाही के मालिक होते हुए आपने जो काम अंजाम दिया, हम उसको नहीं भुला सकते। ये चंद गुजारिशात आपके, और इसके बाद जो है वो मैं आपको एक वाकया सुनाता हूं कि ये होती है शाम गरीबा, कि शाम गरीबा के बारे में पाए जाने में गलत फहमियां जो आज भी बड़े बड़े दारुल उलूम, बड़े बड़े उलमा अपनी मसाजिद के अंदर जो गलत फहमियां फैला रहे हैं, वो गलत फहमियां नहीं फैला रहे हैं। वो अपने उन्हीं बदर के असहाब के लिए, जो उनके बदर के अजदाद थे, उनके लिए ये प्रोपेगेंडा फैला रहे हैं। आज भी जो दुश्मनी हो रही है इमाम हुसैन के साथ, वो इमाम हुसैन के साथ दुश्मनी नहीं है, वो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ दुश्मनी है। कि जिसने ये कह दिया था कि सब वही झूठी है, कोई उनके ऊपर जो है वही नहीं आती थी, कोई उनके ऊपर कुरान नाजिल हुआ, कोई अल्लाह का पैगाम उन तक नहीं पहुंचा, वही उलमा और उलमाए सू हैं कि जो आज भी मुख्तलिफ अंदाज में कत्ल गारतगरी और तफकीरी तबके के अंदर वो मशहूर और वो आलम में पाए जाते हैं कि ये फला काफिर है, उसे मार दो, फला काफिर है, उसे मार दो। आज उन्हें क्या तकलीफ होती है? ईसाइयों के 25 दिसंबर को उनका जो दिन मनाया जाता है उस पे ये खामोश रहते हैं, हिंदुओं की होली पे ये खामोश रहते हैं, पारसियों के जो मज़ाहिब है उनके मामलात में ये खामोश रहते हैं। लेकिन जब हुसैन का जिक्र होता है सारे के सारे जाग जाते हैं, इसलिए कि हम अपने अजदाद को रो रहे हैं, ये अपने अजदाद के बदले में हमसे बदला लेते हैं। कहीं मसाजिद पे हमले करते हैं, कहीं इमाम बारगाहों पे करते हैं, कहीं जुलूसों पे करते हैं, और फिर नाम नेहाद मुसलमान उन मुहब्बान अहले बैत पे इल्जाम लगाते हैं कि ये जुलूस निकालकर इमाम हुसैन पे रोते हैं, उन पे मातम करते हैं। वो तुम्हारे सीनों पे मातम नहीं करते हैं, हाँ उसकी चोट तुम्हारे सीनों पे जरूर लगती है, और वो चोट उस वक्त तक लगती रहेगी जब तक हमारे इन दिलों के अंदर हुसैन का गम है और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का ईमान है और यकीन कामिल है कि वो रसूल थे और उन पर खुदा की किताब नाजिल हुई। ये तुम्हारी वाली किताबें नहीं है जो तुम पढ़ते हो, वरना आज हर जैसा तैसा टेढ़ा मेढ़ा कहना पीना काला भट्ट जिसको बात करने की तमीज नहीं है, लतीफे बयान करते हैं अपनी मजालिस के अपने जलसों के अंदर, और फिर इमाम हुसैन के खिलाफ। ये इमाम हुसैन के लिए फरमाया था कि जिसकी इससे सुलह है उसकी मुझसे सुलह है, जिसकी इससे जंग है उसकी इससे जंग है। लेकिन आज ये आप लोग फौरन जंग करने के लिए तैयार खड़े हो जाते हो और ये समझते हो कि हम अहले तशय्यो का ये मुहिब्बान अहले बैत के खिलाफ है। हम नहीं समझते तुम्हारी चालाकियों को। तुम बदर वाले लोग हो, तुम ओहद वाले लोग हो, तुम हमेशा वही लोग हो कि जो रसूल के जनाजे को छोड़ के चले गए थे। तुम वही थे कि जिन्होंने उनका घेराव किया था नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शब हिजरत, उन्हीं की औलाद में से हो। तो मैं ये बता रहा था कि गलत फहमियां और एक दोस्त के साथ पेश आने वाले वाक़े की दास्तान।
وہ کہتا ہے کہ شام غریبہ کے بارے میں ہمارے دوست کے بارے میں سنے کہ میں ایک دیہاتی گھرانے میں پیدا ہوا. مذہب کے بارے میں میری معلومات گاؤں کے ایک مولانا کی معلومات تک محدود تھیں. گاؤں کے مولانا کی ان کی کل قابلیت یہ تھی کہ وہ پہلے والے مولانا کے بیٹے تھے جن کی وفات کے بعد وہ خود بخود تعینات ہو گئے تھے اس مسجد میں. اسے پیش امام کہہ دو. لیکن آج میں نے اتنے پروگرام سنے ہیں جس میں آپ کو حسین کو امام کہنا گرا گزر رہا تھا. حضرت حسین، شرم آتی ہے تم کو؟ تمہارے ہر مسجد کا، چھوٹی سے چھوٹی مسجد کا نماز پڑھانے والا امام کہلائے، اور جو رسول کا نواسا ہے اس کو امام کہتے ہوئے موت آتی ہے. اس کی وجہ میں نے آپ کو بتا دی کہ اس لیے آتی کہ تمہارا جس اجداد سے تمہارا واسطہ ہے اس وجہ سے تمہارے ہزاروں امام بنے ہوئے ہیں. فلاں کی امام کا یہ قول، فلاں امام کا یہ قول، یہ فلاں امام نے یہ فرمایا، یہ اس کے امام، یہ اس کے امام، یہ اس کے امام. لیکن حسین کے نام پہ امام کہتے ہوئے، علیہ السلام کہتے ہوئے آپ لوگوں کو موت آنی چاہیے. یہ تو فطری بات ہے. تو جن کی وفات کے بعد وہ خود بخود تعینات ہو گئے تھے. محرم کے قریب آتے ہی مختلف قسم کی باتیں سننے کو ملتی تھیں. ان کا مقصد شاید خوف پیدا کرنا تھا اور سنی بچوں کو اغوا کر کے ان کا خون نیاز میں ڈال دیتے ہیں یہ لوگ. دلی طور پر میں شیعوں سے خوف زدہ ہو گیا، وہ بچہ بیان کرتا ہے، وہ لڑکا، اور دل میں سوچا کہ یہ کیسے ظالم لوگ ہیں کہ ایک دن ایک پکے نمازی کے ساتھ، کہ اہل تشیع بڑے عجیب ہیں، وہ جب بھی کھانا دیتے ہیں اور کوئی کھانے کی چیز دیتے ہیں تو تھوک کر دیتے ہیں. ہمیشہ سچ بولنے اور نماز کی پہلی صف میں کھڑے ہوئے ہونے والے اس سفید ریش بابا کی بات پر سوال اٹھانا تو خود اپنے اوپر سوال اٹھانا تھا. اس سے میری نفرت کئی سو گنا بڑھ گئی کہ اہل تشیع یا محبان حسین علیہ الصلوۃ والسلام حقیقت میں جو ہے وہ ایسے ہیں کہ اتنے بڑے بزرگ، وہ بزرگ بھی وہی بزرگ تھے ابو جہل کے ماننے والے. ہائی اسکول میں داخل ہوا تو میری نفرت کئی سو گنا بڑھ گئی. تو میرے ایک دوست نے محرم کے قریب آتے ہی انتہائی رازداری کے ساتھ مجھ سے پوچھا کہ تمہیں پتا ہے کہ شام غریبہ میں کیا ہوتا ہے؟ مجھے سرے سے کچھ معلوم نہیں تھا. میں نے کہا کہ مجھے نہیں معلوم، آپ بتا دیجئے. اس دوست نے کہا کہ ہمارے مولانا بتا رہے تھے کہ شام غریبہ میں شیعہ مرد اور عورتیں ایک ہی حال میں جمع ہو جاتی ہیں اور پھر سب لائٹیں بجھا دی جاتی ہیں، اور اس کے بعد جو کچھ ہوتا ہے وہ شرم کے لیے کافی ہے. ابھی جو میں یہ بیان کرنے جا رہا ہوں یہ بالکل سچی حقیقت ہے کہ میں نے شروع میں پڑھا رب اشرح لی صدری ویسر لی امری، کہ آج بھی یہ لوگ کہتے ہیں کہ یہی چیز جو ہے وہاں پہ ہوتی ہے اور ان کو شرم لاحق نہیں ہوتی ذرا سی. کہ میٹرک کے بعد کالج میں داخل ہوئے تو پتا چلا کہ ہمارے ایک ہم جماعت کا تعلق اہل تشیع سے ہے. پہلے تو تجسس سے اسے دیکھا، بلکہ غور سے دیکھا تو وہ نارمل انسان ہی لگا. کچھ عرصے بعد ہم 3 دوست بیٹھے تھے کہ وہ لڑکا بھی ہمارے پاس آ کر بیٹھ گیا. میں نے موقع غنیمت جانا اور سارے جملے ایک ہی بار شروع کر دیے. تم نے حسین کو مارا ہے، تم نیاز میں خون ملاتے ہو، تم جب ہمیں کھانے کی چیزیں دیتے ہو تو اس میں تھوک دیتے ہو. میں سب کچھ بول چکا ہوں. تو اس کا چہرہ سرخ ہو چکا تھا، مگر اس نے فقط اتنا کہہ دیا کہ یہ ساری باتیں غلط ہیں. وہ اکیلا تھا، وہ 3 تھے، اور اٹھ کر چلا گیا. میرے دوست نے مجھے کہا کہ تم نے زیادتی کی ہے، اس نے کوئی مذہبی بات نہیں کی تھی. جب میں نے سوچا تو مجھے احساس ہوا کہ میں نے تو اس کے پورے خاندان پر تہمت لگائی ہے، اور وہ بیچارہ خاموشی سے چلا گیا. وقت گزرتا گیا، اس سے واجبی سا تعلق بن گیا. محرم کے ایام شروع ہو گئے تو ایک دن اس نے کہا کہ کیا آپ حقیقت معلوم کرنا چاہتے ہیں کہ شام غریبہ میں کیا ہوتا ہے؟ اسی دوست نے جن سے 3 دوستوں نے بات کی تھی، تحقیق کے لیے آ جاؤ، اگر تمہاری بات سچی ہوئی تو میں بھی واپس پلٹ جاؤں گا.
मरता क्या ना करता, तहकीक के लिए आ जाओ, बार बार कहता रहा। फिर बहरहाल मरता क्या ना करता, अब फरार की कोई सूरत नहीं थी, लिहाजा मैंने जाने की हामी भर ली। तय ये हुआ कि हम 10 मुहर्रम मगरिब के वक्त इनके घर पहुंचेंगे जहां से इमाम बारगाह जाएंगे। हस्बे वादा जब हमने उनके घर पहुंचे तो देखा कि सबने स्याह कपड़े पहने हुए थे, ऐसे लग रहा था जैसे बहुत थके हुए हों। उन्होंने बताया कि 10 दिनों से मजालिस चल रही हैं, शाह जुलूस भी थे। रात का जुलूस देर से खत्म हुआ और सुबह फिर 10 मुहर्रम का जुलूस था। इसमें हस्बे वादा सुबह फिर 10 मुहर्रम का जुलूस था, इसलिए पूरा दिन इसमें शरीक रहे। मैंने गौर से देखा तो मेरे दोस्त के वालिद की आंखें सुर्ख और सूजी हुई थीं। मेरा दोस्त खाना लेकर आया और ये बताया कि 10 मुहर्रम की वजह से खाना नहीं पक्का, ये न्याज है, इसी पर गुजारा करें। मैंने जैसे ही न्याज का नाम सुना मेरे जहन में सब मनफी बातें आने लगी शुरू हो गई। मेरे लिए बहुत मुश्किल था कि मैं एक ऐसा खाना खाऊं, लेकिन इस जुमले ने मेरी मुश्किल आसान कर दी कि ये लंगर पड़ोस के एक सुन्नी फैमिली ने भेजा था और वो अहले सुन्नत फैमिली रसूल के खानदान वालों से मोहब्बत करती थी। फिर भी बड़ी मुश्किल से एक ही रोटी खा सका, लेकिन इस दोस्त के वालिद के मुहज्जिब रवैये और दीगर अफराद खाना के हुस्न सलूक ने मुझे थोड़ा सा शक में डाल दिया। गरज रात 9 बजे के करीब कहा गया कि इमाम बारगाह में चलते हैं, शाम गरीबा वहीं होगी। अब मेरे जहन में वो सारी बातें एक एक करके आने लगी कि जो शाम गरीबा के हवाले से मस्जिद के मौलवी से लेकर मस्जिद के दारुल उलूमों से लेकर आम दोस्तों से सुनी थी। सोच रहा था कि मैं यहाँ क्यों आया हूं, इन्हीं सोचों में गुम हम इमाम बारगाह की गली में पहुंच गए। वहां बच्चे, बूढ़े, जवान और खवातीन स्याह कपड़ों में मलबूस इमाम बारगाह में दाखिल हो रही थी। हम मरकजी दरवाजे से दाखिल हुए, जबकि वह खवातीन अलग दरवाजे से इमाम बारगाह में दाखिल हुई। दूसरी मंजिल पर पहुंच गई। दूसरी मंजिल कुछ इस तरह से थी कि वहां लोहे की बारीक जाली थी। मैंने देखा कि वहां पे मौजूद हर शख्स के चेहरे पे उदासी, हर शख्स ही ऐसा लगता था जैसे बहुत थका हुआ है। इन्हीं ख्यालात में गुम था कि इमाम बारगाह की बत्तियां बुझाई जाने लगीं। अब सूरत हाल ये थी कि इमाम बारगाह के बड़े हाल में सिर्फ एक बत्ती स्टेज के ऊपर जल रही थी। इसी दौरान एक जाकिर नमूदार हुआ जिनके कपड़े स्याह थे, हल्की हल्की दाढ़ी थी, गिरेबान खुले हुए थे, कफे चढ़ी हुई थी। उन्होंने माइक पर आते ही बुलंद आवाज से पढ़ा, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ये पढ़ना था कि हाल में कोहराम मच गया, गोया ये लोग पहले से तैयार बैठे थे। उन्होंने इस जुमले को 3 बार दोहराया। हर बार के साथ गिरिया की आवाज बुलंद हो जाती। मैं इस सूरत हाल के लिए बिल्कुल तैयार न था। मैं हैरत से देखने लगा कि अभी तक जाकिर ने कुछ कहा ही नहीं है और ये इस कदर रो रहे हैं। मगर फिर खुद को कोसने लगा कि अजीब हूं मैं जो इन बुजुर्ग और जवान और बच्चों के आंसू उनके गाल से गिर रहे हैं। अब जाकिर ने बोलना शुरू किया, लोगों, तुम्हारे नबी का नवासा शहीद कर दिया गया। नबीजादियां अब दुश्मन के नरगे में हैं, इन्हें कैद किया जा चुका है। हर जुमला मेरे अंदर, ये अहले सुन्नत बच्चा बयान कर रहा है, नौजवान, कि हर जुमले में मेरे अंदर खंजर की तरह पेवस्त हो रहा था हर जुमला, और शोर और गिरिया मुझे खींच रहा था। अब खवातीन के रोने की आवाजें भी नीचे तक आने लगी थी। जाकिर कह रहा था, आज सुबह माओ के पास बेटे थे, अब शाम गरीबा है, अब वो बेटे नहीं रहे। जाकिर पढ़ता रहा, मुझे पता ही नहीं चला कि कब मेरी आंखों से आंसू बहना शुरू हो गए, कब हिचकियां बंधी, कब आवाज बुलंद हुई। शाम गरीबा खत्म हो चुकी थी और मैं खुद को काफिला हुसैनी का शरीक समझ रहा था। मुझे लग रहा था कि मेरी फिक्र की भी शाम गरीबा थी। मेरे दिमाग
पे बड़े मुकद्दस बुत टूट चुके थे, जो कुरान की तिलावत करते थे, जो पहली सफ में नमाज पढ़ते थे, उन लोगों ने क्या क्या सितम ढाए थे। जाकिर पढ़ता रहा, मुझे पता ही नहीं चला। मेरे नबी के खानदान वालों के लिए रोने वालों के बारे में इस कदर तोहमतें, सच पूछे तो अब मेरा जहन उनकी बताई दी हर बात को मशकूक समझ रहा था। इतने में मेरा शिया दोस्त आ गया और रोते हुए मुझे मेरे गले लगा और कहा कि ये होती है शाम गरीबा, यानी गरीबों की शाम। खानदान मुस्तफा के कट जाने के बाद इनके खानदान की बेकसी किसी की शाम खानदान पैगंबर के सहरा में है। याद यारो मददगार हो जाने की शाम, बेयारो मददगार हो जाने वालों की शाम, ऐसी शाम पर जिस पर अहले ईमान की आंखें पानी और दिल खून के आंसू रोता है। यही शाम है जिसमें रिवायत उम्मे सलमा के मुताबिक खातिमुल अंबिया रोते थे। रोने की शाम, आहो बुका की शाम, और शाम यही शाम गरीबा है। मैंने अपने दोस्त से कहा और हाथ जोड़कर उससे माफी मांगी। उसने कहा मैं तुमसे नाराज हुआ ही नहीं था, क्योंकि हमें मालूम है यजीदियत मौजूद है। जो लोग ये कहते हैं ना कि हुसैन है, यजीद खत्म हो चुका, उनको मैं वाज़ेह कर देना चाहता हूँ कि नहीं, यजीद आज भी जिंदा है, आज भी उस पर वैसे ही लानतें पड़नी चाहिए। उन जाकिरों के लिए मैं ये कह रहा हूँ, मिंबरों से कहते हैं कि हुसैन है, यजीद था नहीं, यजीद आज भी है। अगर आज न होता यजीद तो आज ये कत्ल गारतगरी न होती, आज काफिर करार न दिए जाते, आज हुसैन के मानने वालों को शहीद न किया जाता। तो जब तक हुसैन है उस वक्त तक यजीद भी है, और जब तक हुसैन है उसके रोने वाले और उसका बयान करने वाले जिंदा रहेंगे, और जब तक यजीद है उन पे लानतें करने वाले इंशाअल्लाह ताला वो जिंदा रहेंगे, और उनके आबा और अजदाद पे लानतें पड़ती रहेंगी। तुम भले आप कितने काफिले बनाते रहो। मैं हैरान होता हूँ कि इस दौर में भी इतना गलत प्रोपेगेंडा किया जाता है। क्या ये हो सकता है कि कुरान की तलावत करते थे, उसके बाद ये वाकयात हो गए। अब मैं 10 मुहर्रम के बारे में आपको बताऊं। कहा जाता है ना कि हुसैन अलैहिस्सलाम वो है कि जिसने नाना का दीन नहीं बचाया, 1,24,000 पैगंबरों का दीन बचाया है। और उसका सबूत मैं दे रहा हूं, तो हमारे मौलवी और मेंबरों से भी सुन ले इस बात को कि क्या वजह है कि 10 मुहर्रम की अहमियत इतना अख्तियार कर गई। ये बैन अक़वामी तौर पर जो है वो यानी मोस्ट इंपॉर्टेंट डे है ये 10 मुहर्रम का। पूरी कायनात के अंदर आज का दिन किसी के हिस्से में नहीं आया, जबकि बड़े बड़े अंबिया से इस दिन इम्तिहान लिए गए। उसमें हजरत आदम की तखलीक वो 10 मुहर्रम को हुई। समझते जाना मेरे बच्चों कि मैं जो बताने जा रहा हूं तुम्हें कि 10 मुहर्रम को हजरत आदम की तखलीक हुई। इसका मकसद ये था कि उस दिन पहला मुसलमान अल्लाह ताला ने जब उसमें अपनी रूह होगी और कहा कि सब सजदे में चले जाना, तो दीन की इब्तिदा जो हुई वो उस वक्त हुई कि जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम को रूह फूकी गई और उनको सजदा करवाया गया। और फिर उसके बाद जब जन्नत में दाखिल किया तो 10 मुहर्रम थी कि 10 मुहर्रम वो दिन है कि यही तुम्हें जन्नत में ले जाएगा 10 मुहर्रम, और यही तुम्हें जन्नत में ले जाएगा। तुमने आज तक नहीं सुना होगा किसी से भी जो बात जो मैं आपको बताने जा रहा हूं। इंसानियत की इब्तिदा 10 मुहर्रम से हुई। इंसान बहुत होते हैं, इंसानियत बहुत कम मिलती है, तो इंसानियत मुहर्रम से हुई। जब तौबा की और उनको जन्नत से निकाला हजरत आदम अलैहिस्सलाम को, 1 साल रोते रहे, उन्होंने तौबा की तो तौबा जो मिली उनको 10 मुहर्रम के दिन मिली। वो भी यानी अल्लाह ताला की हिकमत को देखें कि 10 मुहर्रम को वो अभी से कैसे हमारे नजदीक जो है वो प्रिपेयर कर रहा है, हमें आमादा कर रहा है 10 मुहर्रम के लिए कि तुम तैयार है ना
کہ ایک 10 محرم آئے گی, اس دن بھی دین زندہ ہوگا, کہ جیسے آج تخلیق آدم کر کے انسانیت کو ہم نے زندہ کیا. پھر حضرت ابراہیم خلیل اللہ, سب سے بڑے پیغمبر, جلیل القدر پیغمبر, سارے ذہنوں میں انتہائی, یعنی سارے دینوں کے اندر انتہائی عزت و وقار کے حامل تھے وہ. جب انہیں آگ میں پھینکا جا رہا تھا اور آگ میں پھینک کے آگ کو گلزار کیا, وہ دن بھی 10 محرم کا تھا. اس دن بھی ثابت کیا کہ دین خطرے میں تھا. اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو 10 محرم کو وہاں پہ بھیج کے شولوں میں جلانے کے لیے کہ آج ان کو جلا دیا جائے گا, اور وہاں گل و گلزار ہو گئی وہ آگ. یہ ہمیں پریپیئر کیا کہ 10 محرم کو ہم نے نبی کو پھر زندہ کیا, ورنہ اسے بھی آگ میں جلا دیا جاتا. اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف آئے کہ جن کا قرآن میں سب انبیاء سے زیادہ ذکر ہے. کسی انبیاء میں سے کسی نبی کا اتنا ذکر نہیں جتنا حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ہے. تو فرعون سے جب انہیں نجات ملی اور بنی اسرائیل کو نجات ملی, وہ بھی 10 محرم کا دن تھا. میں نے بتایا کہ 10 محرم نجات کا دن بھی ہے, اور 10 محرم جہنم میں جانے والوں کا دن بھی ہے. پھر حضرت عیسیٰ روح اللہ کی طرف آئے آپ, ان کی تاریخ پیدائش بھی 10 محرم ہے. اور محرم کو ہوئی جب ان کو آسمانوں میں اٹھایا گیا, چوتھے آسمان پہ آج تک زندہ ہیں, وہ بھی 10 محرم کا دن تھا. کہ 10 محرم کو جب ان کے پیچھے عیسائی پڑ گئے کہ ہم ان کو سولی پہ چڑھا دیں گے سلیب کے اوپر, تو اس وقت ان کو اٹھایا تھا, تو وہ بھی 10 محرم کی تاریخ تھی. ان کو بچایا تو 10 محرم کے دن بچایا. پھر حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی میں 80 لوگ سوار تھے ٹوٹل. 950 سال انہوں نے تبلیغ کی ہے رسول حضرت نوح علیہ السلام نے. 950 سال کے اندر کتنے مسلمان اور کتنے نبی کے ماننے والے پیدا ہوئے؟ صرف 80 کہ جو اس کشتی میں سوار ہوئے 950 سال کے اندر. اور حضور پیدائشی نبی تھے, لیکن حکم ہوا کہ 40 سال کے بعد نبوت کا اعلان کرنا. اس کے بعد نبوت کے اعلان کے بعد وہ 23 سال زندہ رہے. 950 سال میں 80 جس نے مومن بنائے, 23 سال میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کتنے مومن بنے ہوں گے اور کتنے ایمان لانے والے ہوں گے؟ تو آج آپ کو پتہ چل جائے گا سورہ منافقون کیوں نازل ہوئی. یہ کوئی کافروں کے لیے نہیں ہوئی, یہ کوئی عیسائیوں کے لیے نازل نہیں ہوئی تھی. یہ اسی دور میں نازل ہوئی تھی جب رسول کے ساتھ منافقوں نے اپنے منافقانہ رویہ اختیار کیا تھا. سبحان اللہ. پھر جس وقت یہ کشتی, تو آپ جو ہے وہ تعداد کو دیکھ کے مغرور نہ ہونا کہ کس کے ساتھ کتنے لوگ ہیں. آپ صرف یہ دیکھنا کہ وہ 80 بھی ہیں نا, تو وہ 8 کروڑوں کے اوپر جو ہے وہ بھاری ہوں گے, جیسے 72 نے یہاں پر اپنا سلسلہ دکھایا تھا. یہ کشتی 6 مہینے تک گھومتی رہی, آخر جا کے کوہ جودی سے ٹکرائی جہاں پہ ان کو امن نصیب ہوا. اور اس وہاں پر جانوروں کی زبان میں یہ کہا گیا کہ کوہ جودی پہ جاؤ اور دیکھو کہ یہاں پہ کوئی رہنے کی جگہ ہے تو وہاں پہ ہم بسیرا کریں. تو وہ دن جو ان کو نجات ملی اور ان کی کشتی وہاں پہ ٹھہری, ایک فاختہ کو حکم ہوا کہ تم جاؤ. کوئی جانے کے لیے تیار نہیں تھا. فاختہ گئی اس پہاڑی کے اوپر اور چاروں طرف چکر لگایا, اور وہاں پہ ایک درخت تھا, اس میں سے ایک ڈالی اس نے کاٹی. آج بھی یونیسیف یا کوئی ایسی بین الاقوامی تنظیم ہے کہ فاختہ کے منہ کے اندر ایک ڈالی ہوتی ہے لگی ہوئی جو کہ امن کی نشانی ہوتی ہے, وہ اس وقت سے چلی آ رہی ہے کہ اس فاختہ نے آ کے حضرت نوح علیہ السلام کو یہ پیغام دیا کہ سب امن ہے, سب سکون ہے, آپ لوگ آ جائیں. تو جس تاریخ کو وہ اس کوہ جودی پہ چڑھے وہ تاریخ 10 محرم تھی. یہاں پریپریشن کیا, ان 80 کو بچایا اس 10 محرم کے صدقے میں. کیا خدا کی ذات ہے, اس کو کون سمجھ سکا ہے سوائے محمد و آل محمد کے. یہ وہ جو ان کو مانتے ہیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اور پھر ایک اور میں آپ کو بات بتا دوں,
کہ 950 سال کے اندر وہ جو 80 ان کے ایمان لانے والے تھے، ٹوٹل آبادی یہی رہ گئی تھی پوری دنیا کے اندر. پوری دنیا میں طوفان آ چکا تھا. ان 80 لوگوں میں سے جتنے پھر اس کے بعد انبیاء پیدا ہوئے ہیں وہ سارے کے سارے حضرت نوح علیہ السلام کی اولاد سے ہیں. یہ معلومات ایک ایسی ہیں کہ جو ہمارے ہر نوجوان کو ہونی چاہیے کہ صرف 80 بچے تھے. پورا دنیا میں طوفان آ چکا تھا. آپ اس کا اگر آپ طوفان کا اندازہ لگانا چاہیں، پوری دنیا گھومے، وہاں کے پہاڑ آپ جا کے دیکھیں، آپ کو وہاں کے پہاڑوں میں کٹاؤ نظر آئے گا. وہ کٹاؤ آپ کو ثبوت دے گا کہ یہاں پہ کبھی پانی آیا تھا اور بہت تیزی کے ساتھ پانی آیا تھا، جس نے کہ اس کو پہاڑوں کو کاٹ دیا. وہ طوفان نوح کی نشانیاں ہیں. اور انہیں ابو الائمہ بھی کہا جاتا ہے حضرت نوح علیہ السلام کو، اس لیے کہ سارے انبیاء اس کے بعد پیدا ہوئے اور وہ 80 کے بعد سے سارے مومنین پیدا ہوئے. یعنی امام حسین کے واقعے کے کربلا سے بھی پہلے یہ سب شروع ہو چکا تھا. حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں گئے تو پیٹ میں اندھیرا تھا، جان بچانا بہت مشکل تھی ان کے لیے. تو وہ آیت کریمہ کہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اگر وہ نہ پڑھتے تو شاید حضرت یونس علیہ السلام نہیں نکل سکتے تھے باہر. لیکن انہوں نے وہاں پہ وہ تسبیح پڑھنا شروع کی، اور جس دن ان کو نجات ملی اس کشتی سے دنیا میں آئے تو 10 محرم تھا، اور 10 محرم کو پھر ایک نئی زندگی ملی. لوگ یہ کہتے ہیں کہ امام حسین کا خاتمہ ہو گیا، نعوذ باللہ من ذالک، معاذ اللہ، ان کا ہم نام و نشان مٹا دیں گے. انہیں نہیں پتا، یہ تو خدا نے خود دن منظور کیا تھا کہ آخری نبی کے بعد کسی امام نے نہیں آنا ہے، پھر امامت نے آنا ہے. یہ 10 محرم کو زندگیاں ملنے کا دن ہے ان لوگوں کو کہ جنہوں نے امام حسین کے پیغام کو سمجھ لیا. بے شک. اور آج بھی ان آیات کی گھروں میں جو ہے وہ جس وقت وہ پڑھی جاتی ہے تسبیحات تو ان کو اس سے فائدے پہنچتے ہیں. حضرت یعقوب علیہ السلام جن کی بینائی زائل ہو چکی تھی، وہ جب بینائی ان کی واپس لوٹی ہے تو 10 محرم تھا. کیا بات ہے. یعنی 10 محرم کے دن آنکھوں میں نور آ جاتا ہے. چاہے وہ اندھے بھی ہوں، ان کے اندر کا نور ابلتا ہے اور وہ نکلتا ہے. کتنے انبیاء میں نے بتا دیے ابھی تک. حضرت یعقوب علیہ السلام کی بینائی جو واپس لوٹی وہ بھی 10 محرم کو، اس لیے کہ جتنے عقل کے نابینا ہیں ان کو 10 محرم کے دن نور ملے گا. چاہے وہ آنکھوں سے اندھے ہوں لیکن وہ دل کے نور سے دیکھیں گے. اور جن کے دل میں نور نبوت اور نور امامت آ گیا پھر اس کو ان آنکھوں کی ضرورت نہیں ہے. پھر ان کی زبان سے نور نکلتا ہے، ان کے کردار سے نور نکلتا ہے. پھر حضرت یوسف علیہ السلام کی تعریف وہ ہے کہ جس کو احسن العقد بھی کہا گیا ہے قرآن شریف میں. بہترین قصہ قرار دیا ہے اللہ پاک نے ان کو کہ کنویں میں جب بھائیوں نے انہیں ڈال دیا، وہ سب سے چھوٹے تھے، جب ان کو کنویں سے نکالا گیا اور زندگی ملی 10 محرم تھا. کتنے انبیاء کی شان، ہم غلط تو نہیں کہتے کہ انہوں نے انبیاء کا دین بچایا. امام حسین علیہ السلام نے 1,24,000 پیغمبران کا جو واقعات ہمیں اکٹھے ہو چکے، جو ہمیں پتہ چل چکے قرآن سے، وہ میں بیان کر رہا ہوں. ورنہ ہر نبی گواہی کے لیے کھڑا ہو جائے گا کہ میرے ساتھ 10 محرم کو یہ مجھے ہدایت ملی، میرے ساتھ 10 محرم کو یہ ہدایت ملی. صبر ایوب کی تکلیف دور کی گئی، وہ بھی 10 محرم کو. پھر کائنات کی طرف آ جائیں، آسمان، زمین، فرش، کرسی، چاند ستارے، جنت اور دیگر چیزیں، بادل، سمندر، کہکشائیں، بلند و بالا پہاڑ، جس دن اللہ تعالیٰ نے تخلیق کیے وہ 10 محرم کا دن تھا. کی بھی زندگی دے رہا ہے اللہ تعالیٰ کہ اگر بارش نہ ہو تو بارش کے بغیر ہم کس طریقے سے زندہ رہ سکتے ہیں. کہ میں نے پانی پہ ہی پچھلی تقریریں کی تھی کہ پانی سے ہی انسان پیدا ہوا ہے، اور وہ پانی کہ جو سمندروں سے بخارات بن گیا آسمان کی طرف جاتا ہے، کھاری پانی ہوتا ہے. ہم تو منرل واٹر پی لیتے ہیں نا، اس کھاری پانی کو کون فلٹرائز کرتا ہے کہ بادلوں میں جا کے جب برستا ہے تو اس منرل واٹر سے کہیں زیادہ اچھا ہوتا ہے.
اور بہت اچھا ہوتا ہے کہ لوگ اس کو جمع کر کے اس کو پیتے ہیں. تو وہ بھی 10 محرم کا دن تھا. اور یہ تو آپ لوگوں نے سب نے سنا ہے کہ جب قیامت آئے گی بے شک. سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ اکبر. وہ 10 محرم کا دن ہوگا. اللہ اکبر اللہ اکبر. بے شک بے شک. اور 10 محرم کو 1400 سال گزر چکے ہیں اب. لیکن امام حسین کا واقعہ سنتے ہیں تو لگتا ہے کل کہاں کہ آج ہی شام غریبہ آئی ہے اور آج ہی امام حسین شہید ہوئے ہیں. ٹی وی میں دیکھیں, اخبارات میں دیکھیں, بین الاقوامی میڈیا پہ دیکھیں, سب یہ بیان کر رہے ہیں کہ امام حسین کا آج شام غریبہ کی مجلس ہو رہی ہے, امام حسین عصر کے وقت میں شہید ہو گئے ہیں. اس طریقے سے بیان کیا جاتا جیسے آج ہی ہیں. تو حضرات وہ قافلہ جب مدینے آیا تھا وہ آج لٹ گیا. اس وقت میں آپ سب حضرات کی طرف سے ان کی خدمت میں سلام پیش کرنا چاہتا ہوں. السلام علیکم یا ابا عبداللہ, السلام علیکم یا رسول اللہ, السلام علیکم ایھا الشہید, السلام علیکم ایھا العطشان. ایک کربلا کے پیاسے آپ کو سلام کرنے کے لیے ہم جمع ہوئے ہیں. اس وقت حالت یہ ہے کہ بیویاں جلے ہوئے خیموں کے پاس خاک پر بیٹھی ہوئی ہیں. نہ کسی کا کوئی بھائی رہ گیا ہے, نہ کسی کا بیٹا رہ گیا ہے, اور نہ ہی کوئی اور رشتہ دار رہ گیا ہے. جناب زینب بھی ہیں جو سب بیویوں کو جمع کیے ہوئے ہیں, خاک پر بیٹھی ہیں. اس سے پہلے حالت یہ تھی کہ بعد شہادت جب خیموں میں آگ لگا دی گئی تو بیویاں ادھر ادھر منتشر ہو رہی تھیں اور کچھ سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ کیا کیا جائے. ایک بچی کی حالت ایسی تھی کہ کرتا جل رہا تھا, وہ یہ نہیں سمجھتی تھی کہ کس طرح بجھایا جائے. کسی بیوی کی ردا میں آگ لگی ہوئی تھی, اس کا اور اسے اس کا علم نہیں تھا. عزادار اور عزاداران اہل بیت صبح سے عصر تک یہ قافلہ سارا ہی لٹ گیا. آج صبح کے وقت جب تیر آئے پہلی مرتبہ تو بیبیاں گھبرا کے خیموں کے دروازوں پر آ گئیں اور انہوں نے آواز دی, ایمان والو ہمارے سروں سے چادریں نہ اترنے دینا. تو حالت یہ ہوئی تھی تو اصحاب کی تلواروں کے میانوں کو توڑ کر پھینک دیا تھا اور خیموں کے دروازوں پہ آ کر سب نے ایک زبان ہو کر کہا تھا, شہزادیوں جب تک ہم موجود ہیں کوئی نہیں دیکھ سکتا. ارے اس وقت وہ بچانے والے, وہ حفاظت کرنے والے, انہی میں سے ایک نہیں, ان میں سے ایک بھی نہیں بچا, گلے کٹائے ہوئے میدان میں پڑے ہوئے ہیں. امام زین العابدین کی حالت یہ ہے کہ ذوق کی وجہ سے اٹھنا تو درکنار بیٹھ بھی نہیں سکتے تھے. اگر جناب زینب نہ نکالتی تو شاید خیمے میں ہی رہ جاتے. میرے محترم عزاداران حسین, اتنی بے کسی کس کی تھی؟ کوئی اہل بیت سے یہ کہنے والا نہ تھا کہ حسین مارا گیا. یہ گھوڑے آیا ہے اپنے پیشانی پر حسین کا خون لگائے ہوئے اور خیمے کے دروازے پر آ کر فریاد کی سی آواز بلند کی. اول بیویاں سمجھی کہ شاید حسین آ گئے, لیکن جب زین کو خالی دیکھا تو چاروں طرف زلجنا کے کھڑی ہو گئی اور فریادیں شروع کر دی ان بیویوں نے. زلجنا, ارے فرزند رسول کہاں ہے؟ جناب سکینہ نے زلجنا سے چمٹ کے فریاد کی, میرے بابا کے زلجنا کیا میں یتیم ہو گئی؟ کیا میرا بابا مارا گیا؟ آج مسافروں کی شام یعنی شام غریبہ کربلا والوں کی کیسے گزری؟ اس کے متعلق چند فکریں عرض کر رہے ہیں, آپ کی زحمتوں کو تمام کرنا ہے. اب تو بی بی زینب کی زحمتیں شروع ہوگی. آج بعد نماز عصر جب امام حسین شہید کر دیے گئے تو اس کے بعد ہوا یہ کہ خیموں میں آگ لگا دی گئی. جناب زینب نے امام زین العابدین سے جا کر کہا, بیٹا اب تو خیمے جلنے لگے ہیں. آپ نے حکم دیا, پھپھی جان سب بیویوں کو لے کر خیمے سے باہر نکل جائیں. ذرا آپ اندازہ فرمائیے, یہ وقت بھی ایسا ہے کہ امام وقت کے حکم کی ضرورت محسوس ہو رہی ہے. جناب امام زین العابدین نے جب یہ فرمایا تو جناب زینب آئی
اور کہا کہ بیویوں نکل جاؤ. بیویاں نکلی. جناب زینب بچوں کو لے کر باہر نکلی, بچوں کو بٹھایا, پھر آئی خیمے میں, پھر اور بچوں کو لے گئی. اس کے بعد خیال آیا ارے امام حسین نے تو مرد تھے, جوان تھے, اتنے لاشیں اٹھائے, ان کے ساتھ بہت لوگ لاشیں اٹھانے والے تھے, آخری میں تو امام حسین علیہ السلام بچے تھے, لیکن یہاں بیوی زینب اکیلی ہے جو سب کو اٹھا اٹھا کر خیموں سے باہر نکال رہی ہے. مگر یہ حالت تھی کہ دھوئیں کی وجہ سے, آگ کی وجہ سے کچھ ایسی گھبراہٹ تاری تھی کہ بھول گئی کہ میرا بھتیجا کس خیمے میں ہے. ایک خیمے میں شعلے بھڑک رہے ہیں. ایک مرتبہ اس میں چلی گئی, سید سجاد نہ ملے, ہائے فاطمہ زہرا کی بیٹیاں, اور آج ان پر یہ مصیبت. ایک خیمے میں تلاش کے بعد دوسرے میں داخل ہوئی. تھوڑی دیر کے بعد پھر وہاں سے نکلی, مگر اتنی پریشان تھی حسین, آج زینب کو دیکھو, آپ تو شہید ہو کے دشتے کربلا میں ہیں. زینب بیچاری کیا کرے, کہاں تلاش کرے امام زین العابدین کو. اتنی پریشان تھی کہ آنکھوں میں آنسو بہ رہے تھے, دھوئیں کی وجہ سے دکھلائی نہیں دے رہا تھا. اس کے بعد کچھ سوچا اور ایک تیسرے خیمے میں جس میں شعلے بھڑک رہے تھے اس میں چلی گئی. وہاں سے جو باہر آئی تو کتب میں لکھا ہے کہ کسی نے پوچھا بی بی آپ کیوں جاتی ہیں بار بار خیمے میں, کیا کوئی چیز رہ گئی ہے؟ فرماتی ہے چیز تو کچھ نہیں رہ گئی, میرا بیمار بیٹا نہیں مل رہا. اس کے بعد وہ ایک خیمے میں گئی تو امام زین العابدین کو سینے سے لگائے ہوئے نکلی. فوراً باہر آ کر بھتیجے کو زمین پر لٹا دیا اور بازو ہلا کر فرمایا بیٹے خیمے جل گئے, ہمارے سروں سے چادریں چھین گئی. اس وقت حالت یہ ہے کہ یہی وقت ہے کہ آپ ذرا کربلا کی زمین کا تصور کیجئے کہ خیمے جل چکے ہیں اور عزیزوں کی لاشیں کہاں, حسین کی لاش کہاں, عباس کی لاش کہاں, بیویاں سہمی ہوئی بیٹھی ہوئی ہیں. اس وقت ان کی گودوں میں جو بچے ہیں وہ روتے ہیں, اتنے سہم گئے ہیں, اتنے گھبرا گئے ہیں کہ ان کو اس کا پتہ ہی نہیں چلتا کہ یہ کیا ہو گیا. جناب زینب کبھی بیمار کے پاس آتی, بیٹا ہم تباہ ہو گئے, تمہاری طبیعت کیسی ہے, تمہارا مزاج کیسا ہے, اگر سر میں درد ہو تو میں دبا دوں, کیونکہ شدید بیمار تھے. سکینہ کے پاس جاتی ہے, گود میں اٹھا لیتی ہیں, ادھر ادھر پھرتی ہیں. سکینہ کہتی ہے پھپھی جان میرا بابا کہاں ہے, مجھے میرے بابا کے پاس پہنچا دو. اس کے بعد بیویوں کے پاس آتی ہیں, ان کو سمجھاتی ہیں, ان کو تسلیاں دیتی ہیں, فرماتی ہیں بیویوں تمہارا ہم پر بڑا احسان ہے, تم ہماری وجہ سے بڑی مصیبت میں گرفتار ہو گئی. وہ بیوی عرض کرتی ہے شہزادی یہ نہ کہیے, ہم تو سرخرو ہو گئے, ہمارے عزیز آپ کے کام آ گئے. ارے کیا بیوی زینب کا صبر تھا اور کیا کسی نبی کا ہوگا کہ آنکھوں میں آنسو پھر بھی نہیں ہے, پھر بھی ان کا خیال رکھ رہی ہے اور ان کے شہیدوں کا پرسہ دے رہی ہے. اس کے بعد جناب فضا نے فرمایا ذرا دیکھ لو بچے تو پورے ہیں. جب یہ شمار کرنے لگے تو پتا چلا کہ 2 بچے ان میں نہیں ہیں. اب بتلائیے اندھیری رات ہے, ستارے بھی شرم کی وجہ سے منہ چھپائے ہوئے ہیں, فاطمہ زہرا کی بیٹی کیا کرے. آخر جناب فضا سے کہا فضا تم ان بچوں کو ذرا دھیان سے کرو اور میں ان بچوں کو تلاش میں جاتی ہوں. پھر جناب زینب چلیے, حسین دیکھو تو صحیح حوصلہ زینب کا. جناب ام کلثوم کو ساتھ لیا, ایک طرف چل دی,
थोड़ी देर चलने के बाद एक शख्स मिला, उसने कहा भाई तूने कुछ बच्चे तो नहीं देखे? उसने कहा भाई, उसने कहा थोड़ी देर हुई कि कुछ रोने की आवाज आ रही थी, पता नहीं कि अब वो कहाँ है। जिस तरफ उसने कहा था उस तरफ चली, देखा कि एक मकाम पर दोनों बच्चे एक दूसरे के गले में हाथ डाले, जमीन पे पड़े हुए जनाब ज़ैनब ने कहा बहन उम्मे कुलसूम, बच्चे तो मिल गए, जरा आहिस्ता चलना, ऐसा ना हो कि वो बेदार हो जाएं और घबरा जाएं, क्योंकि उन्होंने ये वाकयात जो देखे हैं अभी इनके ख्यालात में यही चीज होगी कि दुश्मन पकड़ने आए हैं, लिहाजा आहिस्ता आहिस्ता गई। हाथ उनके सर पे थे, पेशानी पर हाथ रखा तो पेशानी ठंडी थी। एक मर्तबा हाथ हिलाया और फरियाद की, कुलसूम अरे ये तो दोनों सिधार गए, मैं भाई को क्या जवाब दूंगी? परवरदिगार आलम आपको जज़ाए खैर दे। इस रात की कई वाकयात हैं, सिर्फ एक और वाकया अर्ज करके खत्म कर दूंगा, क्योंकि शाम गरीमा का मतलब यह है कि आपके दो आंसू बह जाएं। क्या दिन है, 10 दिन से रो रहे हैं लेकिन आंखों के आंसू खत्म नहीं हो रहे हैं। अल्लाह पाक बीबी फातिमा को ज़हरा आपके आंसुओं की जज़ा आपको दे, आपको इनकी मुसीबत का कुछ हल्का सा तसव्वुर हो जाए। हकीकत यह है कि शब आशूर आज की रात के मुकाबले में बड़ी अच्छी रात थी, सबके सब मौजूद थे, पानी न था मगर बीवियों को ये इत्मीनान तो था कि हमारी हिफाजत है। मगर आज की शब का तस्वुर आप खुद करें कि जिनका जवाब बेटा मर गया, उसके दिल पे क्या कुछ आ रहा होगा, क्या कह रही होगी। अपने तस्वुर में है कि बेटा तुम्हें पता है तुम्हारी माँ का क्या हाल है, जिसका भाई मर गया उसका क्या हाल है। इमाम हुसैन की लाश उसी जगह पड़ी रही जहां आप शहीद हुए। हाय हुसैन की जबान से अर्ज करूं, एक मलून आया, उसको ये ख्याल हुआ कि हुसैन की उंगली में एक अंगूठी थी जिसका नगीना बड़ा अच्छा था। अज़ादारान हुसैन मैं किस जबान से बयान करूं। वो आया था तो उसने देखा अंगूठी मौजूद है, लिबास लुट चुका, अमामा कोई ले गया। हाय हुसैन तेरी मजलूमी पर कुर्बान। ये सब अज़ादार, इस मलून ने ये चाहा कि वो अंगूठी उतार ले, मगर मालूम नहीं अंगूठी पे उंगली पे इतना वर्म आ चुका था कि अंगूठी न निकल सकी या खून जम गया था और वो न उतार सका। उस मलून ने क्या किया, इधर उधर जमीन पर ढूंढने लगा, एक तलवार का टुकड़ा उसके हाथ आ गया। आप खुद समझ लीजिए कि क्या कयामत की। ये अंगूठी लेकर चला ही था कि एक मर्तबा जमीन हिली, ये घबरा कर एक जगह छुप कर बैठ गया। इसने देखा आसमान से 2 हमारियां उतरी हैं, एक हमारी में से एक बुजुर्ग सरबराना निकले, गर्दन झुकाई हुई, वो एक मर्तबा हुसैन के करीब बैठ गए और आवाज दी बा हुसैना। समझे आप ये कौन थे? ये हुसैन के नाना रिसालत बाप जनाब हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। दूसरे बुजुर्ग निकले, वो इमाम हुसैन के बाबा हजरत अली मुर्तजा। तीसरे बुजुर्ग निकले, वो हुसैन के भाई हसन मुस्तफा। दूसरी हमारी उतरी, इसमें से एक बीबी निकली, सरबराना, सर पीटती हुई, मुंह पे तमाचे मारती हुई हुसैन के कटे हुए गले के पास बैठ गई। बेटी को न देखा और उसके पास बैठ के बैन करती हैं, बाबा हाय फातिमा का लाल, बाबा मेरा हुसैन यही है कि सर से पांव तक जख्मी है। रसूल अल्लाह ने फरमाया हाँ बेटा यही है। तो एक मर्तबा फातिमा ने बेचैन होकर बाजुओं पर हाथ रखा, फरियाद करने लगी,
हुसैन अरे तुझे मार डाला, तुझे पानी भी न दिया बेटा, ये भी ख्याल न किया कि मैंने चक्कियां पीस पीस के पाला था। एक मर्तबा दिल से मोहब्बत का जोश उठा तो अर्ज करती हैं, बाबा आप इजाजत देते हैं कि मैं अपने मुंह पर अपने बेटे का खून मल लूं। रसूल अल्लाह ने फरमाया बेटी तुम भी मलो, मैं भी मरूंगा, और क़यामत के दिन खुदा के सामने इसी तरह पेश होंगे। करबला के प्यासे, अरे करबला के शहीद, तेरे रोने वाले जमा हुए हैं और अब यहाँ से उठने वाले तुझे सलाम कर रहे हैं। अस्सलाम अलैका अय्युहल मज़लूम, अस्सलाम अलैका अय्युहल अस्सार, अस्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू, अला लानतुल्लाहि अलल कौमिज़ ज़ालिमीन। अल्लाह पाक आपको इन आंसुओं का अजर दे और ता क़यामत आपको कोई गम न मिले सिवाय गम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के, और आपको बीवियों का सब्र अता हो, और मेरे नौजवानों को अली अकबर का वलवला और उनका जोश दीनी वो आप लोगों में पैदा हो और दीन के किसी काम आ सको, और अपने दिल से उस दुनियावी हकीकतों को, दुनियावी रानाइयों को खत्म कर देने की तौफीक अता फरमा परवरदिगार। करबला वालों के सदके में रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम।